عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند مجاز بنایا سننے کا، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، رفعت رسول اللہ کی حشر میں عزت رسول اللہ، بہت عمدہ زندہ باد، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ، بہت عمدہ زندہ باد، سبحان اللہ، حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشاروں سے ہو جا، سورج الٹے پاؤں پلٹے، سورج الٹے پاؤں پلٹے، سورج الٹے پاؤں پلٹے، سورج الٹے پاؤں پلٹے، چاند اشاروں سے ہو چاک، چاند اشاروں سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، حضرت خواجہ غریب نواز علیہ رحمت الرضوان کے نسبت ہے، جی جی، اور تھوڑی سی ترمیم لایا گیا، آپ سنے ہیں یہ اشعار کو، ملاحظہ فرمائیے۔